बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ पे इंडिया ने शशि को बनाया है जनाब हेड एक 6 मेंबर की टीम का, और कहा है कि जनाब आप पूरी दुनिया में जाएं और वहाँ पे जाके इंडिया का मुद्दा पेश करें और वहाँ पे जनाब कोशिश करें कि डिफेम करें पाकिस्तान को, और 2 चीज़ों पे टारगेट रखें, 2 चीज़ों पे फोकस रखें। और एक ये है कि न्यूक्लियर पे फोकस रखें और दूसरा जो है टेररिज्म पे फोकस रखें, और जाके पूरी दुनिया में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करें। ऑन द अदर साइड हमारा जवाब ये मिला इंडिया को कि हमने बिलावल भुट्टो जरदारी को जनाब एक टीम का हेड बनाया है, और उसके साथ हमने भी 6 लोग जो हैं उनके साथ रखे हैं जो कि पूरी दुनिया में जाएंगे और पूरी दुनिया में जाके पाकिस्तान का केस जो है प्लीड करेंगे। आज के न्यूज़पेपर्स की जो हेडलाइंस हैं वो ये है कि बिलावल टास्क्ड by Prime Minister to lead mission abroad to present Pakistan's case, expose Indian propaganda। उस प्रोपेगेंडा को काउंटर करने के लिए हमने बिलावल भुट्टो जरदारी को हेड बनाया, और उनके साथ भी हमने 6 लोग रखे हैं, और जाके हम बताएंगे पूरी दुनिया को कि पाकिस्तान जो है वो खुद जो है टेररिज्म का शिकार है इंडिया के हाथों, और जो न्यूक्लियर की वहाँ पे वेस्ट मटीरियल है इंडिया के अंदर वो किस तरह समुंदर में फेंका जाता है, और जो कि इतना बड़ा एक फ्लॉ है ऑन पार्ट ऑफ इंडिया कि उसको पूरी दुनिया जो है उसको कंडेम करेगी, और उसको जनाब पूरी दुनिया जो है उसको इस तरह लेके चलेगी जैसे एक इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेट है इंडिया। तो एनीवेज इसका हमने जवाब दे दिया इंडिया को। सेकेंडली हमने बात की थी कि जनाब ट्रंप ने सीज़ फायर करवाया, और इस पे हमने बड़ी डिटेल में बात की, और हमारे पास जनाब ट्वीट्स भी हुई, और वो ट्रंप की तरफ से ट्वीट्स हुई जहाँ पे उसने कहा जनाब कि दोनों पार्टीज़ जो हैं, दोनों यानी कि पाकिस्तान और इंडिया जो है वो सीज़ फायर करने के लिए तैयार हो गया है। इंडिया जो है वो बैकआउट करता रहा है मीडिएशन से, और हमेशा ये कहता रहा है कि जनाब हम बायलैटरल टॉक्स कर लेंगे, यानी कि इंडिया और पाकिस्तान बायलैटरल टॉक्स कर लेंगे, लेकिन मीडिएशन अमेरिका की हमें कबूल नहीं है। वो हमेशा इस चीज़ से बैकआउट करता रहा है इंडिया, और एक मरतबा फिर वो इसी स्टेज पे खड़ा है जहाँ पे वो बैकआउट कर रहा है। तो यूएस प्रेसिडेंट ने कहा है कि जनाब कि पाकिस्तान में एक इनक्रेडिबल प्रोडक्ट्स, देयर आर एंडलेस अपॉर्चुनिटीज़ फॉर ट्रेड विद देम, और ये ट्रंप कह रहे हैं। ये ट्रंप का जो बयान है वो ये है जनाब, जो आप लोगों की नज़रों से पहले भी गुजरा होगा, लेकिन आज जो लेटेस्ट बयान था वो मैंने आपके सामने रख दिया है। ट्रंप हमेशा ये कहते रहे हैं, जब से ये कॉन्फ्लिक्ट जो है उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की अमेरिका ने, जो कॉन्फ्लिक्ट अभी रिसेंटली हुआ पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, उसके बाद उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक जो हैं यानी कि इंडिया और पाकिस्तान जो है वो ट्रेड करें एक दूसरे के साथ, और अगर ट्रेड करेंगे एक दूसरे के साथ तो उनकी बहुत सी प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट हो जाएंगी। नाउ द क्वेश्चन इज़ कि जब कोर इश्यूज़ जो है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, हमारे कोर इश्यूज़ हैं कुछ जो कि हम चाहते हैं कि सॉर्ट आउट हों, उनमें प्रायोरिटी में कश्मीर का इशू है, और उसके बाद इंडस वाटर की ट्रीटी है जिसको गैर कानूनी तौर पे इंडिया जो है उसने एडवांस में रखा हुआ है। सो अगर ये सॉर्ट आउट नहीं होती, बाकी तो जो छोटे छोटे इश्यूज़ हैं वो हम बायलैटरली उसको जनाब सॉर्ट आउट कर सकते हैं, लेकिन ये 2 इश्यूज़ जो हैं अगर सॉर्ट आउट नहीं होते तो फिर हम कहाँ खड़े हैं। और इंडिया अगर अमेरिका की मीडिएशन के लिए तैयार ही नहीं है तो फिर इसको कौन सॉर्ट आउट करेगा। मिलिटरीली एक बात तो बिल्कुल ऑब्वियस है कि जनाब यहाँ पे इंडिया जो है मिलिटरीली पाकिस्तान को डिफीट नहीं कर सकता। उसने अपना ज़ोर लगाया, कोशिश की, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। लेफ्टिनेंट जनरल नासिर जंजुआ साहब मेरे साथ मौजूद थे रिसेंटली, और उन्होंने एक बात ज़ोर दे के कही, और उन्होंने कहा जनाब कि मीडिएशन कराने के लिए अमेरिका तैयार है, और अमेरिका के कहने पर यहाँ पे सीज़ फायर हुआ। तो व्हाट वी शुड डू इज़, व्हाट पाकिस्तान शुड डू इज़ कि हमें चाहिए कि अपना जो टॉक्स है, टॉक्स का लेवल जो है उसको हम जनाब इन्हेंस करें, और दोनों प्राइम मिनिस्टर्स यानी कि इंडिया का प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो जाएं अमेरिका और ट्रंप को बिठाएं, और वहाँ पे एटलीस्ट 2 इश्यूज़ जो हैं यानी कि कश्मीर का इशू और इंडस ट्रीटी जो है उस पर फैसला करवा के ट्रंप से वापस आए, और एग्रेसिवली डिप्लोमेसी का जो चैनल है उसको जनाब परसू करें। उन्होंने पिछले शो में क्या कहा था वो ज़रा सुन लीजिए।
meeting should be of both the prime ministers with Mr. Trump, where Pakistan should ask that Kashmir dispute should be resolved by way of UN resolution. कोई नई चीज कहने की जरूरत नहीं. बिल्कुल ठीक. और दूसरा इंडस वाटर ट्रीटी. तो ये बड़े मेन चीजें हैं. एक मरतबा फिर जनाब मेरे साथ मौजूद हैं जनरल नासिर जंजुआ साहब, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी रह चुके हैं, और उनसे दोबारा पूछते हैं और दोबारा जानना चाहेंगे, क्योंकि थिंग्स हैव चेंज्ड और बहुत सी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं इन द लास्ट 1 वीक. और मैं दोबारा उनसे जानना चाहूँगा कि अब जब ट्रंप जो हैं तारीफ़ें कर रहे हैं पाकिस्तानियों की, पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स की और ट्रेड की तरफ, वो चाह रहे हैं कि हम दोनों जाएं, यानी कि इंडिया और पाकिस्तान हम ट्रेड की तरफ जाएं, तो ये चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए हाउ शुड वी मूव फॉरवर्ड? शुड वी गो फॉर ट्रेड वन, और कोर इश्यूज जो है उनको बाद के लिए रख लिया जाए कि बाद में वो ऑटोमेटिकली सॉर्ट आउट हो जाएंगे, या हाउ शुड वी गो अबाउट इट? या पहले एटलीस्ट 2 इश्यूज जो हैं उनको सॉर्ट आउट करवाएं ट्रंप बैठ के और फिर हम आगे चलें. व्हाट्स जंजुआ साहब टेक ऑन दिस वन? जनरल नासिर जंजुआ साहब, इंडिया जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने के लिए तैयार है. डिप्लोमेटिकली वो अपना मुद्दा जनाब लोगों के सामने लेके जाएगा, मुख्तलिफ स्टेट्स में लेके जाएगा, मुख्तलिफ कंट्रीज़ में लेके जाएगा, और शशि जो है उसको हेड करेगा. उसके साथ 6 लोग और भी होंगे. नाउ हम लोगों ने बिलावल भुट्टो जरदारी को इस मिशन के लिए अपॉइंट किया है, और उनके साथ भी लोग होंगे और उनके साथ भी एक टीम होगी मंजे हुए डिप्लोमेट्स की. नाउ द पॉइंट इज़ कि जो इंडियन प्रोपेगेंडा है उसको काउंटर करने के लिए बिलावल भुट्टो भी निकलेंगे, और ये डिप्लोमेटिकली हम लोग एक दूसरे को काउंटर करेंगे. इंडिया पाकिस्तान को और पाकिस्तान इंडिया को काउंटर करेगा उसके मुद्दे को. अब मेरा जानना ये है, मैं समझना ये चाह रहा हूँ कि ये तो हो गई डिप्लोमेटिक फ्रंट पे एक वॉर शुरू हो जाएगी. आपने मुझे पिछले शो में कहा था कि हम जो है हम लोगों को चाहिए कि अपना जो नेगोशिएशन का प्रोसेस है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, वो उसको हमें इन्हेंस करने की ज़रूरत है. एंड वी शुड गो टू ट्रंप एंड वी शुड आस्क ट्रंप कि भाई आपने सीज़ फायर करवाया था, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का भी वहाँ पे बैठा हो ट्रंप के पास, और प्राइम मिनिस्टर इंडिया का भी बैठा हो ट्रंप के पास, और एटलीस्ट हमारे 2 इश्यूज जो हैं उनको सॉर्ट आउट करवा दें आप, कश्मीर का और वाटर ट्रीटी. सो अभी भी आप उस चीज़ पे कायम हैं, या व्हाट्स योर टेक ऑन दिस वन नाउ जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम, और ख़ास तौर पे अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान. आपने मुझे दोबारा दावत दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. तो आपका बहुत सवाल काफ़ी वसी और अरीज एरियाज़ कवर करता है. तो पहली बात जो है, आपने जो वो डेलीगेशन बाहर भेज रहे हैं, वो अभी क्या करेंगे जाके? हमारी शिकायत लगाएंगे, जाके कहेंगे मैं पाकिस्तान ने बहुत मारा है, तो वो एक्सप्लेन करेंगे कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है, और ज़रा सा भी कोई सेंसिबल लोग अगर कोई बैठे होंगे तो कोई ऐसे छोटा सा भी सवाल पूछ लेगा और कहेगा कि पाकिस्तान ने तो आपको इन्वेस्टिगेशन ऑफर की थी पहलगाम इंसिडेंट की, तो क्या आपने कुछ भी शेयर किया किसी के साथ या दुनिया के साथ? तो शशि साहब जो है इज़ अ वेरी गुड स्पीकर, तो वो क्या जवाब देंगे? फिर वो किसी ने भी मामूली सा सवाल पूछ लिया, आप वही हैं जिन्होंने 24 करोड़ लोगों का पानी बंद करने की धमकी दी हुई है, तो इस पे क्या मॉरल ग्राउंड होगी शशि साहब के पास? हाउ विल ही एक्सप्लेन? आगे से बोलेंगे खून और पानी इकट्ठे नहीं बह सकता, तो क्या दुनिया इस चीज़ को तस्लीम करेगी कि कोई भी अपर रिपेरियन किसी लोअर रिपेरियन का जो है वो पानी रोक ले? ये तो लड़ाई इंडिया के अंदर ही अपर रिपेरियन और लोअर रिपेरियन की शुरू होने वाली है, और फिर पूरी दुनिया में ये क्या एक कल्चर क्रिएट करना चाह रहे हैं, एक नई प्रेसिडेंस बनाना चाह रहे हैं कि जो भी अपर रिपेरियन है वो लोअर रिपेरियन का पानी रोक ले?
کیا اخلاقی پستی کا یہ شکار ہیں خود اور دنیا کو کیا میسج دے رہے ہیں. تو مورلی یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے, انسانیت کے حوالے سے سسٹینیبل نہیں ہے. تو ششی صاحب کیا جواب دیں گے؟ پھر اگلے پوچھ لیں گے کہ جی دونوں نیوکلیر پاورز تھیں تو پہل آپ نے کی یونیلیٹرلی, تو پاکستان نے تو صرف اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیا ہے, تو ابھی آپ ہمیں آ گئے بتانے کے لیے کہ پاکستان نے ہمیں بہت مارا ہے. تو یہ شکایتیں لگائیں گے زیادہ تو ٹھیک ہے, نیشنز رسپونڈ ٹو دیئر نیشنل انٹرسٹ. کچھ لوگ جو ہیں وہ آبجیکٹیولی اس کو دیکھیں گے, کچھ لوگ ان کے ساتھ ہمدردی کریں گے, اور کچھ لوگ ان کو دلاسا دیں گے, کیونکہ جو جتنا برا ڈینٹ مسٹر مودی کو, ان کے قد کو پولیٹیکلی ورلڈ وائڈ پڑا ہے, جتنا بڑا ڈینٹ جو ہے ملٹریلی انڈیا کو یہ پڑا ہے, اس کو یہ باتوں سے سسٹین کرنے والی چیزیں نہیں ہیں. تو جس طریقے سے ہمارا ڈیلیگیشن ہوگا, آپ دیکھیے کتنی مورل ایج ہوگی ان کو. انہوں نے کسی چیز میں پہل نہیں کی ہوئی, انہوں نے کوئی بری بات نہیں کی ہوئی, ان کے پیچھے ایسے کنسالیڈیٹڈ ایک پوری سولیڈیرٹی کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہوا ہے. اور وہ جب جا کے بات کریں گے تو ان کی بات میں وزن ہوگا, بلکہ لوگ ان کو ایکنالج کریں گے, او اچھا آپ لوگ پاکستانی آپ آئے ہو, آپ نے جنہوں نے انڈیا کو ایک سبق سکھا دیا ہے. تو آئی تھنک یہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ یہ ضرور کوشش کریں, لیکن دنیا ٹھیک ہے دے ہیو دا لینز آف دیئر اون انٹرسٹ, لیکن وہ آبجیکٹیولی بھی دیکھتے ہیں کہ ہو از ہو اینڈ ہو ہیز ڈن واٹ. تو الحمدللہ میرے خیال میں جو وی آر ویری ویل پلیسڈ ڈپلومیٹیکلی, اور نہ صرف یہ بلکہ ان کے ایمبیسڈرز جو ہیں نا جگہ جگہ اپنے کیپٹلز میں جہاں جہاں بھی وہ لوکیٹڈ ہیں وہ جا رہے ہیں اور پہلے سے ہی ایکسپلین کر رہے ہیں, اور ہم بھی یہی ایکسرسائز کر رہے ہیں. ہمارا فارن آفس رائٹ اپ ٹو ڈیٹ اپ ٹو مارک, وہ بھی بڑی ریزیلینس کے ساتھ یہ کام پہلے بھی کر رہے ہیں, اور باقی کام یہ ڈیلیگیشن بھی جا کے کرے گا. اور آنے والے دنوں میں جو وہ جھوٹ جو انڈیا نے اپنے متعلق اپنے مائٹ کے متعلق پروجیکٹ کیا تھا وہ بھی ایکسپوز ہوتا جائے گا. یہ تو ہے یہاں تک آپ نے جو پہلا سوال کیا تھا اس کا جواب. میں بالکل قائم ہوں اپنے اس مشورے پہ جو میں نے دیا تھا کہ بائی لیٹرلی ہمیں انڈیا کے ساتھ کچھ نہیں ملنا. بائی لیٹرلی جو ڈویبل چیزیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں, جو چھوٹے چھوٹے ہمارے مسائل ہیں. ابھی ہم نے فاتح پاکستان نے اس ایشو کو بائی لیٹرلی نہیں کھیلنا ان کے ساتھ. دیٹ از ناٹ آور پلے گراؤنڈ. آور پلے گراؤنڈ از ود اے مین ہو از ایمرجنگ ایز اے مین آف پیس, who has promised to us, who has committed to us کہ وہ کشمیر کا مسئلہ حل کرائیں گے. تو ہمیں ان کے پاس جانا چاہیے اور ان کو کہنا چاہیے کہ since you have committed, تو we have all our expectations from you, and you have no idea how you will become larger than the life at this stage, that when you can resolve this Kashmir issues, because innocent people are dying. Please save the humanity, save these innocent people from the wrath of India, that merciless India. تو ان کو ہمیں یہ بھی ہم کہیں گے کہ آپ پہ ہم زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے. یہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ یہ مسئلہ پہلے ہی یو این میں ہے, یو این کی ریزولوشن اس پہ موجود ہے. جسٹ آسک UN to resolve the issue according to its resolution. اس میں Mr. Modi, if he doesn't want to sit with Mr. Trump, remains in denial mode, تو اگر using his good influence اگر Mr. Trump UN کو go ahead دیں گے جہاں پہ ان کا بہت انفلوئنس ہے, تو I think یہ ہماری بات بن جائے گی. اور اگر وہ کوشش کرتے ہیں انڈیا کے ساتھ بھی اس چیز کو, اور انڈیا اس کو اون نہیں کرتا, تو آئی ایم شیور انڈیا ول ہیو ٹو پے اٹس پرائس, کیونکہ وہ اسٹریٹجک ایلائی ہیں انڈیا کا. اگر ان کی وہ بات نہیں مانیں گے تو دیٹ وڈ مین سم تھنگ, دیٹ وڈ ایکسپوز انڈیا. اور اگر ہم سمجھتے ہیں کہ مسٹر ٹرمپ ڈیلیور نہیں کریں گے تو وہ کیا
کیا حیثیت سے پھر ایکسپوز ہوں گے. دیٹ مین کمٹس بٹ ڈز ناٹ فلفل دا پرومسز. تو اس وقت میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مسٹر ٹرمپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بڑا ہے ٹو پروموٹ پیس، غزہ میں بھی، پیلسٹائن میں بھی، اور کشمیر میں بھی. اور اگر وہ یہ رشین یوکرین اور یہ 2-3 کنفلکٹس اگر روک لیتے ہیں تو آئی تھنک ہی ول بی سم ون ان دا ہسٹری، اور وہ ہی ول اپیئر ٹو بی اے مین آف ہسٹری. تو ہی ول بی نون ایز کنگ آف پیس، اینڈ دیٹ از واٹ وی نیڈ ٹو ٹیل ہم، دیٹ ہی نیڈس ٹو بی کنگ آف پیس ان دا ورلڈ. So, General Saab, so what you are suggesting is that even if Modi doesn't want to sit with Trump for this particular issue, جہاں پہ ہمارے پرائم منسٹر بھی موجود ہوں، تو it doesn't matter. So Trump should like assert اور assert کریں یونائٹڈ نیشنز پر، اور وہاں پہ جو ریزولوشنز آلریڈی کشمیر پر موجود ہیں ان کو جناب دوبارہ سے ریوائیو کرا کے اس کی امپلیمنٹیشن یونائٹڈ نیشن سے کروا دیں. So that's also going to be good for us. That's what you're suggesting, right? جی میں بالکل یہی کہہ رہا ہوں. مسٹر ٹرمپ ضرور کوشش کریں گے انڈیا کی لیڈرشپ کو اپنے ساتھ بٹھانے کی، بٹ دے ول ڈس اون ہم. اچھا. تو وہ اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے. وہ مسٹر ٹرمپ کو بھی ڈس اون کریں گے، بیکاز وہ جو ان کا ایکسٹریم ایجنڈا ہے، جو مائنڈ سیٹ ان کا ہے، وہ اس کو تسلیم نہیں کریں گے. تو obviously what choice Mr. Trump will be left with? One, to see the exposed India in front of him, and then also he still has an option کہ UN کو کہہ دیں. تو ابھی تک جو ہے وہ ورلڈ ویو بھی چینج ہو رہا ہے آن کشمیر آفٹر اٹ ہیز بیکم انٹرنیشنلائزڈ. تو اس کو ہمیں کیش کرنا ہے. دس از واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیل. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے. اچھا جن صاحب، یہ تو آپ نے بڑا الیبوریٹ کر کے بڑی ڈیٹیل میں جا کے آپ نے نیٹی گریٹیز پیش کر دیں. اٹس این آئیڈیل سچویشن وچ یو آر کمنگ اپ ود. Supposedly, let's go for another view also. Let's look at these things, the entire scenario with a different angle also. If this thing does not work, اگر ایسا نہیں ہوتا جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں, so what next? How should we go about it? This is a good question. لیکن تھوڑا اس کو غور سے دیکھیے گا. جی. کیونکہ مسٹر ٹرمپ ہیز کمیٹڈ, تو if he does not deliver, تو then he has to pay the price. That means he is pushing us too much towards China. He will be known as the man who cannot deliver, the man who can make claims but fails to deliver. His own personality will be dented. تو it will have a cost. اور ابھی وہ امپلیمنٹ وایا انڈیا نہ کرا سکے تو انڈیا ول بی ایکسپوزڈ کہ یہ اسٹریٹجک پارٹنر صرف اپنے فائدے کے لیے بنے ہوئے تھے, تو صرف گین کرنے کے لیے بنے ہوئے تھے. تو یہ وہ پارٹنر ہوں گے جو ایٹ دا ٹائم آف نیڈ بھی نہیں ڈیلیور کریں گے ایز اے کاؤنٹر ویٹ ٹو چائنا, تو وہ بھی ایکسپوز ہو گئے. تو ہی ول اسٹل بی اویلیبل ود این آپشن. تو پھر کیا ہوا, اور وہ آپشن ہوگی یو این کی. تو ابھی لیٹ سے اٹ ڈز ناٹ ورک, لیٹس ٹیک اٹ لائک دس. اور کم سے کم ہماری آنکھیں تو کھل جائیں گی نا, ہمیں تو پتا چل جائے گا نا کہ اسٹریٹجک ڈائریکشن ہماری ہے کیا. تو وہ جو ہم سی 100 پہ بیٹھے ہوئے ہیں ابھی تک ادھر ادھر ہوتے ہوئے, تو ایٹ لیسٹ وی وڈ نو جانا کہاں ہے. ٹھیک, got your point. So we will also have a clarity, and ہمیں بھی ایک کلیئر پکچر مل جائے گی how to move forward, and way forward ہمیں بڑی احسن طریقے سے اس میں ڈیسائیڈ کرنے میں آسانی ہو جائے گی. انڈرسٹوڈ جی, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جی بالکل جی. اچھا نا میں اگر تھوڑا سا بات کرنا چاہوں, دیکھیں یہ اس میں دونوں آپشنز ہم نے سامنے رکھ لیں, نہیں ہوتی بات, دونوں آپشن میں ورک آؤٹ نہیں ہوتا, انڈیا نہیں مانتا بات ٹرمپ کی, یا ٹرمپ نہیں اسرٹ کر سکتے کسی صورت میں. تو اینی ویز, سو پھر ہم یہ دیکھ سکتے ہیں ان دا ڈیز ٹو کم کہ جناب موڈی
جو کہ مجھے لگتا تو یہ ہے, بہرحال میں آپ کی انپٹ چاہوں گا, مجھے لگتا یہ ہے کہ موڈی از آن ہز وے آؤٹ. اب میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں آپ سے کہ موڈی کی جگہ اگر بی جے پی جو ہے وہ کوئی نیا کینڈیڈیٹ پچ کر دیتی ہے, یا فار دیٹ میٹر کانگریس آ جاتی ہے, تو اس کے مائنڈ سیٹ میں کوئی چینج آئے گا, یا دے ول ہیو دا سیم اپروچ ٹورڈز پاکستان؟ جی دیکھیے, نوئنگ مسٹر مودی, ہز مائنڈ سیٹ, ہز ریٹرک, بات کا انداز, باتوں سے آگ لگانے کا آرٹ, اور اپنی قوم کو جنگی جنون سے عام اور اکپ کرنا, تو وہ یہ آرٹ ان کے پاس ہے. اور نئے سے نیا نیریٹو بنا لینا, تو وہ جو دھول ہمیں چٹانا چاہ رہے تھے, اب وہی دھول جو ہے وہ انفارچونیٹلی بھارت کی عوام کی آنکھوں میں ڈالیں گے. تو ایک دم سے یہ نہ سوچیں کہ مودی از آن ہز وے آؤٹ, اچھا, کیونکہ ہی ہیز ٹو میٹ ہز فیٹ, لیکن اتنا آسان فیٹ نہیں ہوگا. مجھے لگتا ہے تھوڑا سا مشکل ہوگا ان کے لیے. بہرحال اگر بی جے پی کا کوئی آلٹرنیٹو لیڈرشپ ایمرج ہوتی ہے یا کانگریس آتی ہے, تو آپ یہ کوئی امید نہ رکھیں کہ ان کی آؤٹ لک پاکستان کی طرف چینج ہوگی. ہاں, جس نہج پہ ابھی ہم نے پہنچ کے ختم کیا ہے کام, یعنی کہ ان کا جو تھریش ہولڈ تھا ٹو ایکسپٹ فردر ڈسٹرکشن, تو وہ وہاں پہ جو بات رکی ہوئی ہے جس پہ یو ایس کو انٹروین کرنا پڑا, تو پھر وہ وہاں سے شروع کریں گے. یعنی کہ ایسکلیشن رنگ اب کہاں سے شروع ہوگی؟ جہاں بات پہلے پہنچی ہوئی تھی, تو وہاں سے آگے چلیں گے. تو کیا واقعی انڈیا کی نئی لیڈرشپ, کانگریس کی لیڈرشپ ہمارے ساتھ اپنا نیا آغاز جب کرنا چاہے گی, تو کیا اسی تباہی کے دہانے سے شروع کرنا چاہے گی, یا ری تھنک کرے گی کہ جو پہلے نے کیا, اور جس طریقے سے انڈیا اور پولیٹیکو ملٹری جو ہے انڈیا کا جو پورا نظام ہے, جس طرح اس کو ڈینٹ پڑا, کیا اس کو فردر ڈینٹڈ کروانا چاہیں گے ہم سے, یا وہ اس کو ریسٹور کرانا چاہیں گے؟ تو میرے خیال میں پہلی بات تو ہے مودی صاحب ول ٹیک سم ٹائم ٹو گو ڈاؤن, بیکاز وہ عوام کو ساتھ ملانے کا آرٹ جانتے ہیں. لیکن امید ہے کہ عوام بھی سمجھ جائیں گے کہ ایسا لیڈر جس کو اگر اللہ نے طاقت دی تھی, تو وہ ظرف نہیں تھا اس کے پاس کہ وہ پورے انڈیا کو یکجا کر لیتا. وہ کمیونل بیسس پہ جو اتنا اسٹرانگ انڈیا اس کو فردر فرام ود ان ڈیوائڈ کر رہا ہے. تو ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ, اور ان کی سوچ جو ہے وہ ایکسپوز ہو جائے گی. اینڈ لیٹس لیو اٹ ٹو انڈین پیپل. ہی از دیئر لیڈر, دے ول برنگ ہم ڈاؤن. The new starter will have to think twice how to begin with us and from where. Got your point جی. ریالٹی چیک ویسے ٹو بی آنےسٹ آپ نے دے دی ہے. ایک چیز اور سمجھا دیں. ٹھیک ہے, آئی انڈرسٹینڈ پاکستان بیشنگ سیلز ان انڈیا, اینڈ لیکن اگر ہم دیکھیں کہ اس وقت جو سچویشن ہے انڈیا کی, وہ بھی ان دا ڈیز ٹو کم مجھے ری ڈیفائن ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم ڈونٹ یو تھنک کہ پیپل آؤٹ دیئر یا کنٹریز آؤٹ دیئر they must be thinking about this thing کہ India is not delivering, one. Secondly, India has become become a hazard for the region, for the entire region. جہاں پہ وہ ہیجمنی اپنی کریٹ کرنا چاہ رہا تھا, وہاں پہ ایک ہیزرڈ بن گیا ہے, کیونکہ یہاں پہ ٹرمپ جو ہے باتیں کر رہا ہے اباؤٹ ٹریڈ بٹوین دا ٹو کنٹریز, اینڈ دا مین ہرڈل
for the entire region and for the neighboring countries, Pakistan and India going for trade. सबसे बड़ा जो यहाँ पे इशू खड़ा हुआ है वो तो यहाँ पे मूडी है. सो वो उनकी रियलाइजेशन ये हो चुकी है और इंडिया का रोल रीडिफाइन हो चुका है या इट विल ऑल्सो टेक सम टाइम? राणा साहब, बात समझने की क्या है? बात समझने की है कि ग्लोबल पावर पॉलिटिक्स में जो ओरिजिनल डिजाइन होते हैं, परसीव्ड एंड कंसीव्ड ओवर ईयर्स, और उसमें हिस्ट्री शामिल होती है और फ्यूचर प्रोजेक्शंस शामिल होती हैं, तो फिर जब वो इम्प्लीमेंटेशन उसकी ग्लोबल पावर्स करती हैं तो उसमें इजीली चेंजेस डोंट कम अबाउट. तो लेकिन रीथिंकिंग का प्रोसेस, मिड कोर्स करेक्शन का जो प्रोसेस है वो हमेशा ही अवेलेबल रहता है. तो एकदम से ये सोच लेना कि इंडिया के ऊपर वो सारे बैठ जाएंगे और रीथिंक करेंगे और वो जिस चीज में इंडिया डिलीवर नहीं कर सका तो उसको उस पे पिन डाउन करेंगे, तो फिर उसको बोलेंगे अब दोबारा करो. तो ये जो बड़े डिजाइन्स हैं, क्योंकि अभी हमें मिस्टर ट्रंप पे सारी होप्स पिन करनी है, तो मैं उनकी बात नहीं करूंगा. तो लार्जली जो है वो इंडिया की पोजीशन, इट स्टैंड्स डेंटेड. जो स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस उसकी थी, दैट स्टैंड्स डेंटेड. जो प्रेस्टीज और इमेज इंडिया का था, दैट हैज बीन हिट बैडली. लेकिन अभी इसको ऐसे नहीं देखना खुशफहमियों में रह के कि जी इंडिया विल गो डाउन. नहीं, इसको गौर से फोकस के साथ देखना है कि ग्लोबल पावर पॉलिटिक्स में इंडिया को वो किस तरीके से फिर वही मकासद हल करने के लिए रिजुवनेट करते हैं, उसको कैसे दोबारा से प्रिपेयर करते हैं. तो ये थोड़ी गहरी बातें हैं. इसके लिए जितने हमारे लोग हैं वो गहरी नजर रखे हुए होंगे. अब आपने कहा इंडिया इज बिकम अ हैजर्ड, तो बड़ी अच्छी आपने ये लाइन ली है. देखिए, इस चीज को आप प्रमोट करें कि इंडिया को प्रिपेयर किया जा रहा था काउंटर वेट टू चाइना, और इंडिया अपने पड़ोसी छोटे मुल्क के साथ लड़ के तो मार खा चुका है. तो इसने क्या काउंटर वेट टू चाइना होना है? उसने खुद अच्छे खासे बैठे बैठे एक टू फ्रंट सिचुएशन अपने लिए जो पहले अज्यूम्ड थी उसको सॉलिडिफाई कर दिया है, उसको फर्दर कॉन्क्रीट कर दिया है. इंडिया हैज एनहेंस्ड इट्स एनिमीज. तो अब क्या है, स्टक इन बिटवीन द टू एनिमीज. अब इंडिया क्या डिलीवर करेगा, कैसा डिलीवर करेगा, जब पे उस पे जो एतमाद है वो भी हर्ट हुआ है दुनिया का. तो इंडिया तो इट कैन नॉट कैरी इट सेल्फ सक्सेसफुली, इट कैन नॉट मैनेज इट्स सक्सेस इवन, इट कैन नॉट एब्जॉर्ब द सक्सेस एंड प्रोग्रेशन विच द वेस्ट एंड यूएस ब्रॉट इट टू देम. हाउ विल इंडिया नाउ फिगर आउट लिविंग इन एनिमोसिटी? तो ये इंडिया को, इंडिया के मिलिट्री थिंकर्स को इस चीज को ज्यादा सोचने की जरूरत है, मोर देन अस. तो अभी जो हैजर्ड है, यस इट इज अ हैजर्ड. और हैजर्ड क्या है? ये जो हमें कहते थे ना कि जी हमारे न्यूक्लियर असासे जो हैं वो एक्सट्रीमिस्ट के हाथ लग जाएंगे, अभी हमें ये कहना चाहिए कि इनके न्यूक्लियर असासे जो हैं वो एक्सट्रीमिस्ट के हाथ आ जाएंगे. और जो उन्होंने कहा है ना कि हमारे जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनको ओवरसी किया जाए, दरअसल इंडिया के ऊपर ओवरसी करना चाहिए कि जी दे आर इररिस्पॉन्सिबल स्टेट. दे हैव प्रूवन इट टू द वर्ल्ड कि एक छोटी सी चीज को जिस पे इन्वेस्टिगेशन करके तो वो हो सकता है
ہمیں میرا مطلب ہے ایون آؤٹ ادھر ہم کر لیتے. انہوں نے مزید امورل حرکت کی, انڈس واٹر ٹریٹی کی, پھر ہم پہ یونیلیٹرلی اٹیک کیا. تو یہ کیا سینٹی تھی, یہ کیا ریشنل تھا, یہ کیا گریو مس کیلکولیشن تھی جو انڈیا کے پولیٹیکو ملٹری سسٹمز نے کی. تو دے ہیو پٹ دیئر اون کنٹری انٹو اے شیم. جن صاحب تو ہمیں بھی اس چیز کو پروفیس کرنا چاہیے. رائٹ جی, بالکل ٹھیک کہا آپ نے, کیونکہ دیکھیں میں اس لیے یہ ہیزرڈ کا لفظ یوز کیا کہ انڈیا ہیز بیکم اے ہیزرڈ پورے ریجن میں, کیونکہ یہاں پہ ہارمنی کریٹ کرنے کی بات کر رہا ہے ٹرمپ کہ یہاں پہ پورے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں, جیسے یورپ میں ہوتا ہے جن صاحب, 98% آف دا یورپین کنٹریز دے گو فار ٹریڈ امنگسٹ ایچ ادر. تو یہاں پہ تو صرف میرے خیال میں مشکل سے 4% 6% ٹریڈ ہوتی ہے بٹوین دا نیبرنگ کنٹریز. سو اگر یہ ہیزرڈ ہے, کیونکہ باقی لوگ, باقی ممالک جو ہیں پورے اس ریجن کے, وہ تو دے وانٹ ٹو گو فار ٹریڈ, دے وانٹ ٹو لیو لائک ہیپیلی لائک گڈ نیبرز. بٹ انڈیا کا یہ موڈی جو ہے, موڈی از اے ہیزرڈ فار دا انٹائر ریجن. سو وہ یہاں پہ ایشو بنایا ہوا اس نے. خیر اینی ویز, میں سوال جو یہ کرنا چاہ رہا ہوں جن صاحب کہ ود دس اپروچ, جہاں پہ آپ نے ابھی نیوکلیئر کی بات کی کہ نیوکلیئر جو ہیں جو انڈیا کے اندر نیوکلیئرز ہیں, دے کین لینڈ ان دا ہینڈز آف دا ٹیررسٹ. وہ جو ٹیررسٹ کے ہاتھوں میں انڈیا کا جو نیوکلیئر ہے وہ جا سکتا ہے, کیونکہ وہاں پہ موڈی جو بیٹھا ہوا ہے اس کی اپروچ ہی ٹیررسٹ کی ہے. ایک ٹیررسٹ جو بندہ ہوتا ہے اس کی اپروچ ہے. نا اس کا جو نیوکلیئر ویسٹ ہے وہ سمندروں میں پھینک رہا ہے اوپنلی انڈیا. اور اس کے علاوہ تو یہاں پہ ایشوز, دیر ملٹیپل ایشوز. یہاں پہ ہماری کالز اتنی انٹرسیپٹ ہوئی ہیں انڈین ایجنٹس کی, انڈین ایجنٹس ایسے ایسے ہمارے پاس موجود ہیں جنہوں نے ایسی سی چیزیں ریویل کی ہیں کہ جناب انڈیا کیسے ان سے یہاں پہ ٹیررزم پاکستان کے اندر کرواتا ہے اور کروا رہا ہے اور کروانے جائے گا. سو وائی کانٹ وی لائک ڈسکلوز آل دوز تھنگس ٹو دا ورلڈ؟ ان کو کیوں نہیں سامنے لے کے آتے ہم؟ جعفر ایکسپریس ہو گیا, دیر آر سو مینی انسیڈنٹس, وہ وہاں پہ ہم ساری چیزیں پوری دنیا کے سامنے کیوں نہیں رکھتے؟ ہاں دیکھیے, جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ دنیا اپنے انٹرسٹ کے لینز سے دیکھتی ہے. جی, تو نہ صرف یہ سمندر میں پھینک رہا ہے بلکہ ان میں خاص الخاص جو ہے نیوکلیئر مٹیریل جو ہے اس کو وہ چوری کرتے ہوئے بھی لوگ پکڑے گئے. جی ہاں, لیکن جو ہے یو ایس آج تک اس کو کاؤنٹر ویٹ ٹو چائنا کے طور پہ دیکھتا ہے, تو وہ اوور لک کر دیتے ہیں. اس میں ہم نے کبھی کوئی کوتاہی نہیں کی, ہر فورم پہ جا کے بتایا ہے کہ انڈیا نیوکلیئر مٹیریلز کے ساتھ, فسائل مٹیریل کے ساتھ اس طریقے سے ان کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم جو ہے وہ افیکٹو نہیں ہے. تو اب یہی تو میں کہہ رہا تھا کہ اب جو دنیا کی آؤٹ لک انڈیا کے متعلق جو پہلے تھی, دیٹ پرسٹیج, دیٹ امیج, دیٹ ہیز بین ڈینٹیڈ. سو ورلڈ ول آلسو بی پٹ انٹو فرسٹ ری تھنکنگ اینڈ دین ری اورینٹیشن. تو اب آپ نے ٹریڈ کی بھی بات کی تھی. دیکھیے میں بڑی بڑی باتیں نہیں کرتا, ہم نے بڑے مشکل وقت دیکھے ہیں پاکستان نے. تو 40 سال تو ہمارا یہ افغانستان میں کنزیوم ہو گئے ہیں, جی ہاں, اور جنگیں جو ہیں انڈیا کے ساتھ جو اس میں کنزیوم ہو گئے ہیں. ہمیں تو انورڈ دیکھنے کا ابھی تک موقع ہی نہیں ملا. تو ہم جس طریقے سے پلے ہیں اپنی روٹی کھاتے رہے ہیں, ٹھیک ہے ہم غربت میں پلے ہیں. تو ٹریڈ جو ہے وہ ہماری قومی غیرت جو ہے نا, قومی غیرت, وہ اس سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی. تو دراصل جو ہم نے ابھی تک جو کچھ کیا ہے نا وہ اپنی قومی غیرت کے تقاضوں پہ پورا کیا ہے. اور جو ہم لڑے ہیں نا وہ ہمیں یہ ہے کہ ہمیں جب ہم آزاد ہو کے آئے ہوئے نا تو ابھی ہم دوبارہ اس روٹ پہ نہیں جا سکتے, تو کوئی ہماری طرف مت آئے. تو یہ جو ٹریڈ کا بھی انسینٹیو ہے اس کو ہم ضرور
اویل کریں گے کیونکہ یہ بڑا پروگریشن پہ ہمیں ڈالے گا اور بڑی ہمارے اندر کیپیسٹی ہے. ہم ٹریڈ جو ہے سب سے پہلے تو ہم انڈسٹریل تو بن جائیں نا, تو پھر ٹریڈ جو ہے وہ بہت زیادہ انہینس ہو جائے گی. تو اٹس اے ویلکم آئیڈیا, لیکن پہلے ہمیں ہماری سالمیت باعزت اور جو فاتح پاکستان رب نے ہمیں ابھی 10 مئی کو کر دیا ہے, ہم نے اس کو کنسولیڈیٹ کرنا ہے اور ہمیں وہ قبول ہے. اور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں ہماری قوم, ہم سب, ہماری لیڈرشپ جو ہے سارا کچھ مینج کر لے گی, آپ فکر نہ کریں انشاءاللہ. جنرل صاحب, اٹس آلویز اے پلیئر ٹو ہیو یو. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. بہت بہت شکریہ آپ کا. جاتے جاتے چیز یہ ضرور کہنا چاہوں گا یہاں پہ جناب کہ انڈیا ملیٹریلی پاکستان کو ڈیفیٹ نہیں کر سکا, نہ کر سکے گا. سو ایک چیز تو جتنے لوگ وہاں پہ انڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں ان دا کوریڈورز آف پاور, ان کے ذہنوں میں یہ کلیئرٹی آ چکی ہے. لیکن پھر بھی یو نیور نو, کوئی اپنے عوام کو خوش کرنے کے لیے, یعنی کہ انڈین عوام کو موڈی خوش کرنے کے لیے کوئی اس قسم کا مس ایڈونچر کر دے بہار کے الیکشن سے پہلے, تو پھر میں یہ ضرور کہوں گا موڈیز ٹائم از اوور. ہی از ڈن اینڈ اوور ود, بیکاز اگر وہ اس قسم کی حرکت دوبارہ کرے گا تو آلریڈی انڈین فوج کے اندر ایک بغاوت ہو چکی ہے. کیونکہ جہاں پہ موڈی کے ساتھ یا موڈی کو ریسیو کرنے کے لیے نہ ایئر چیف آئے, نہ نیول چیف آئے, نہ آرمی چیف آئے, تو اس کا مطلب ہے کہ موڈیز ڈیز آر اوور. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.